کسی بھی قسم کے قرآن و سنت کے متعلق مسائل کے حل اور تمام وظائف بالکل فری حاصل کرنے کے لیے ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ ساتھ اس بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے۔ نحمده ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ وظیفہ آن لائن چینل کی جانب سے تمام بہنوں اور بھائیوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو سحری کا ایک بہت ہی لاجواب اور کامیاب عمل بتائیں گے۔ ناظرین، آپ کی کوئی ایسی خواہش، کوئی ایسی دعا جو قبول نہ ہوئی ہو، کوئی ایسی آپ کی حاجت جو پوری نہ ہوئی ہو، تو آپ یہ عمل کر کے آپ دعا کریں تو انشاءاللہ تعالی وہ آپ کی حاجت ضرور قبول ہوگی۔ یہ ایک بہت ہی طاقتور اور بہت ہی کامیاب عمل ہے۔ یہ ایک بہت ہی چھوٹا سا عمل ہے جو کہ ماہ رمضان کے لیے کا ایک خاص اور خصوصی عمل ہے، اور اس ماہ مبارک میں اس عمل کو اگر کیا جائے تو اس کا جو اثرات ہیں وہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ کوئی بھی ایسا آپ کا کوئی ایسی دعا یا ایسی کوئی حاجت جو آپ چاہتے ہوں کہ وہ آپ کی پوری ہو جائے تو وہ آپ یہ عمل کریں، اور اس کے بعد آپ دعا کریں تو انشاءاللہ تعالی آپ کی وہ حاجت اور جو بھی ہوگی، جائز حاجت جو بھی ہوگی، وہ انشاءاللہ قبول ہو جائے گی، پوری ہو جائے گی۔ تو عمل جو ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ عمل بتانے سے پہلے میں آپ سے درخواست کروں گا کہ جن بھائیوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، جو پہلی دفعہ ہمارے چینل پر آئے ہیں، تو وہ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ ہم بہت سارے ایسے وظائف ہیں جو ماہ رمضان میں آگے بتائیں گے، اور اس کے علاوہ بیل کے آئیکن کے کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ اب تک پہنچ سکیں، اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسرے لوگوں تک ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگ اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں۔ یہ مبارک مہینہ جو ہے اس میں تمام لوگ جو ہیں وہ اس ویڈیو کو دیکھ کر اپنی جو حاجات ہیں، اپنی جو دعائیں ہیں وہ قبول کروا سکیں۔ تو یہی میری گزارش ہوگی کہ آپ یہ ویڈیو جو ہے وہ دوسرے لوگوں تک ضرور پہنچائیں۔ تو ناظرین، عمل کچھ اس طرح ہے کہ آپ نے سحری کے وقت جب آپ اٹھیں، تو سحری کرنے کے بعد آپ نے فجر کی نماز سے پہلے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے دو نام ہیں، اللہ تعالیٰ کے دو اسم مبارک ہیں جن کو آپ نے 100 بار آپ نے ان کا ورد کرنا ہے۔ یہ آپ نے فجر کی نماز سے تھوڑی دیر پہلے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ جب آپ سحری کے وقت اٹھیں اور جب آپ سحری کر لیں، تو اس کے بعد آپ نے فجر کی نماز سے پہلے آپ نے 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے یہ دو نام، یا مجیب یا وہاب، یہ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ جو بھی دعا کریں گے، جو بھی جائز حاجت آپ کی ہوگی، وہ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ ضرور قبول ہو جائے گی۔ یہاں پہ میں آپ کو یہ بھی کہوں گا کہ آپ جب بھی کوئی عمل کریں تو اس کو پورے یقین کے ساتھ کیجئے گا، کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بے یقینی سے عمل کرتے ہیں، تو جس کی وجہ سے ان کو فائدہ نہیں ہوتا، اور پھر وہ بعد میں ہمیں کمنٹ کرتے ہیں کہ ہمیں کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوا۔ تو یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ انسان اپنے یقین کے ساتھ اور دل کے ساتھ یہ عمل کوئی بھی عمل کرے اور وہ اس کا فائدہ نہ ہو، تو ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ تو آپ اس کو پورے یقین اور پورے اعتماد کے ساتھ آپ اس عمل کو کریں۔ آپ یہ سوچ کے عمل کریں کہ آپ کسی انسان سے نہیں مانگ رہے، کسی عام شخص سے نہیں مانگ رہے، آپ اپنے رب سے مانگ رہے ہیں، رب العالمین سے مانگ رہے ہیں، جو کہ
پورے دنیا کا رب ہے، پورے دونوں جہانوں کا رب ہے، جو ہر چیز کا مالک ہے، آپ اس سے یہ دعا کر رہے ہیں، تو آپ اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو اس کا جو ہے وہ 100% آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا، اور آپ کی جو بھی جائز دعا ہوگی، جو بھی جائز تمنا ہوگی، وہ ضرور قبول ہوگی۔ ویسے بھی یہ جو رمضان کا مہینہ ہے، یہ اس میں ہر لمحہ جو ہے وہ قبولیت کا لمحہ ہوتا ہے، تو آپ کسی بھی لمحے میں اگر کوئی عمل کرتے ہیں تو یا کوئی دعا کرتے ہیں تو وہ ضرور قبول ہوتی ہے، اور اگر آپ اس وظیفہ کو کر کے اس کے بعد جب یہ آپ دعا کریں گے تو وہ ان شاء اللہ تعالیٰ ضرور قبول ہوگی۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اور آپ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسرے لوگوں تک ضرور پہنچائیں گے، اور ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ مزید آپ اگر کوئی عمل یا کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہوں تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ ہمارا جو فیس بک کا پیج ہے آپ اس کے اوپر بھی ہمیں میسج کر سکتے ہیں، ہم ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا رپلائی کرنے کی جلد از جلد کوشش کریں گے۔ تو میں ملتا ہوں آپ سے کسی اور عمل کے ساتھ، کسی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔ وسط اعادينا يا رسول الله.